محترم الحاج اخبر الدین اوسی صاحب کی ہدایت پر کمشنر جی ایس ایم سی سمیش کمار صاحب کے ہمراہ اور بلدیہ کے اعلیٰ عہدیدار واٹر ورکس کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ حلقہ اسمبلی چندران گٹے کے مختلف کاموں کی جو ہے نشاندہی کروائی گئی بلدی اور آبرستانی عہدیداروں کو. سب سے پہلے چندران گٹے کا جو فلائی اوور ہے اس فلائی اوور کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے چندران گٹے سے جو فاروق اعظم بابا نگر جو روڈ جا رہی ہے جہاں پر وہ ختم ہوا چندران گٹے چوراستے کو کور کرتے ہوئے آگے جو ہے اس کو اتارنے کے لیے ایک پرپوزل محترم اکبر الدین اوسی صاحب کی جانب سے دیا گیا تھا. آج اس کو جو ہے بلدیہ کمشنر کو معائنہ کروایا گیا. بعد معائنے کے بلدیہ کمشنر نے اس کو ماتحت ان کو اس کا آر ڈی پی اور اس کا پلان بنانے کے جو ہے نا احکامات جاری کیے. علاوہ اس کے چندران گٹے سے کمارواڑی وایا کمارواڑی بارکس جو روڈ جا رہی ہے چندران کا پولیس اسٹیشن روڈ اس کی وائڈننگ کا جو منصوبہ تھا پرپوزل 80 فٹ کا تھا. بلدیہ کمشنر کو محترم اکبر الدین اوسی صاحب نے جتنی ضرورت ہے اتنی ہی جو ہے نا وائڈننگ کرنے کے لیے اگر موجودہ جو روڈ ہے 25-30 فٹ کی ہے اس کو اگر 80 فٹ کر دیں گے تو جو ہے زیادہ املاک نقصان ہوگا اور جو ہے نا کم سے کم 80 تا 85 جو ہے نا پراپرٹی اسٹرکچر جو ہے نا روڈ وائڈنگ کے زد میں آئیں گے. اس کو کم کرتے ہوئے ایک پرپوزل دیا تھا کہ کم سے کم جو ہے نا اس کو جتنی ضرورت ہے اتنا لو. اس پر کمشنر بلدیہ نے بعد معائنے کی منظوری دی کہ اس کو 45 سے 50 فٹ کے درمیان میں جو ہے نا وائڈنگ کریں گے بجائے 80 فٹ کرنے کے. اس کو کم کرتے ہوئے اکبر الدین صاحب کی جو ہے نمائندگی پر اس کو 45 سے 50 فٹ جو ہے اس کی وائڈنگ کی جائے. اب جو موجودہ ہے وہ 25 سے 30 فٹ ہے جو ہے 45 سے 50 فٹ کی جائے گی. علاوہ اس کے ایک پرپوزل دیے تھے محترم اکبر الدین اوسی صاحب اویسی ہاسپٹل سے لے کر آرام گڑھ جو ہے چوراہا جو 41 کروڑ کا جو ہے نا ایکسپریس وے کا جو ہے نا وہ پرپوزل تھا جو گورنمنٹ کو جو ہے بھیجایا گیا تھا اس کو پرسو کرنے کے لیے کمشنر صاحب کو اس کی یادیانی دلائی گئی. کمشنر صاحب نے ان کے ماتحت دن کو پرسو کرنے کی ہدایت دی. علاوہ اس کے اویسی ہاسپٹل کا جنکشن امپرومنٹ جو بازو کی جو اپولو ہاسپٹل کی پراپرٹی کی وجہ سے رکا ہوا ہے اور ایک کنسٹرکشن کی طرف سے رکا ہوا ہے فوری طور پر جو ہے نا وہ پراپرٹی کو ایکوائر کرتے ہوئے وہ جنکشن امپرومنٹ کو بحال کیا جائے اور اس جنکشن کو جو امپرومنٹ کیا جائے تاکہ اویسی ہاسپٹل کا جو موجودہ جنکشن ہے کافی جو ہے نا وہاں پر آمد و رفت کے لیے ٹرافک کا بڑا مسئلہ ہے. اس مسئلے کو دور کرنے کے لیے جو ہے نا محترم اکبر الدین اوسی صاحب بارہا توجہ دلا رہے تھے جس پر جو ہے نا نئے کمشنر سمیش کمار صاحب آج اس کا معائنہ کیے. معائنہ کرنے کے بعد آج ان کے ماتحتین کو فوری طور پر جو ہے اس کی آج فائل ان کے ٹیبل پہ آج شام تک پیش کرنے کے لیے ہدایت. علاوہ اس کے جو دیگر جو ہے اور بھی ترقیاتی کام تھے جو ٹاؤن پلاننگ کی وجہ سے جو ہے رکے ہوئے تھے جس میں جو ہے بتشا نگر کا جو روڈ وائڈننگ کا مسئلہ تھا 45 چیک جو اسٹرکچر کے کچھ باقی ہے وہ بھی جو ہے فوری طور پر جو ہے جاری کرنے کے لیے اس کی بھی جو توجہ جو ہے نا کمشنر پر جی ایس ایم سی کو کروائی گئی جس پر کمشنر جی ایس ایم سی نے ان کے ماتے تھے تو فوری طور پر وہ چیک جو ہے جاری کرتے ہوئے اس روڈ وائڈننگ کے کام کو. ویسے تو الحمدللہ روڈ وائڈننگ کا جو ہے نا کام جاری ہو گیا بتشا نگر کا. بتشا نگر جو کمارواڑی جو روڈ جا رہی جو روڈ وائڈننگ کا جو منصوبہ تھا کل سے الحمدللہ اس کا جو ہے نا اسٹرکچر اتنا شروع ہو گئے اور بہت جلد جو ہے ان شاء اللہ وہاں کی روڈ وائڈننگ تک میں پہنچ جائے گی. آج کے اس دورے میں بلدی کمشنر بلدیہ کے علاوہ بلدیہ کے اعلیٰ عہدیدار کے علاوہ مجلس کے جو ہے نا کارپوریٹر محترم مرزا مصطفیٰ بیگ سلیم صاحب عبدالقوی انصاری صاحب اور مجلس کے دیگر کارکنان بھی جو ہے نا موجود ہیں.